बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 मार्च बरोज़ बुध हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज अहम फुल कोर्ट इजलास हुआ और 2 घंटे और 12 मिनट ये इजलास जारी रहा और उसके बाद कई घंटों तक इंतज़ार होता रहा कि कोई अलामिया जारी होगा और सहाफ़ियों की जानिब से कहा गया कि बड़ा गर्म माहौल था इजलास में और मौसम तो ठंडा था इस्लामाबाद का, लेकिन इजलास का माहौल गर्म था और उसके बाद अलामिया की इम्कानात सामने आते रहे कि कोई अलामिया जारी होगा। कुछ सीनियर सहाफ़ियों की जानिब से ये भी दावा किया गया कि फुल कोर्ट अस्कु नोटिस भी होगा जिसमें तमाम जजेस बैठेंगे, लेकिन मामला गंभीर हो गया है वो इस तरह से कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 2 घंटे 12 मिनट के इजलास के बावजूद किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी। अब जो नई खबरें आ रही हैं, दोबारा फुल कोर्ट इजलास कल के लिए और साथ वज़ीर आज़म की, वज़ीर कानून की और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की काजी फ़ैज़ साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात बहुत अहम और ये पाकिस्तान की हालिया तारीख़ में हमें कभी नहीं नज़र आया कि मुल्क का जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफ द फेडरेशन है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात करे। और ऐसे हालात में जब एग्जीक्यूटिव पर इल्ज़ामात हों या एलिगेशंस हों 6 सीनियर जजेस के, जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के जजेस के, और ऐसे में एग्जीक्यूटिव का हेड जाके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात करे तो ये बहुत अहम एक डेवलपमेंट है। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पाकिस्तान बार कौंसिल ने भी बिलाखिर जो 10 रोज़ बाद इजलास बुलाया था उन्होंने भी अलामिया जारी किया है और सबसे अहम अलामिया पंजाब बार कौंसिल का है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको मुख्तसर बताता चलूं कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सहाफ़ियों के जो हमें नोटिस आए थे FIA के, उससे मुतल्लिक अदालत में अहम समाअत हुई और अदालत ने सहाफ़ियों की गिरफ़्तारियों से रोक दिया है। बिलाखिर आज आके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह फ़ैसला दिया है कि गिरफ़्तार नहीं करना, चूँकि इससे पहले इमरान रियाज ख़ान भी गिरफ़्तार हो चुके थे, उनको भी नोटिस आया था, सत्तूर भी गिरफ़्तार हो चुके थे, उनको भी नोटिस आया था। तो अब जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आज बिलाखिर इस हद तक ज़रूर अहकाम जारी हुए हैं कि फ़िलहाल कोई गिरफ़्तारी नहीं करनी। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज समाअत हुई। चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच था जिसने समाअत की और अपने दलाल का आगाज़ करते हुए प्रेस एसोसिएशन के वकील बैरिस्टर सलाहुद्दीन अदालत में पेश हुए और उन्होंने बताया कि FIA ने प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट पीका के गलत इस्तेमाल की आदी हो चुकी है। उन्होंने जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के हाई कोर्ट के फैसले का हवाला देते हुए कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट पीका सेक्शन 20 के एक जुज़ को कलअदम करार दे चुकी है। चीफ जस्टिस ने दरियाफ्त किया कि क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये रिपोर्टेड फैसला है। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने बताया कि सिर्फ मुख्तसर हुक्मनामे में इस सेक्शन को कलअदम किया गया है। चीफ जस्टिस ने कहा इसका तफसीली फ़ैसला भी आया था। उस पर प्रेस एसोसिएशन के वकील का कहना था कि मुझे नहीं लगता कि तफसीली फ़ैसला आया था। चीफ जस्टिस ने मज़ीद इस्तफ़सार किया कि इस फैसले में एक पूरा ऑर्डिनेंस भी कलअदम किया गया। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने बताया कि वो एक नया ऑर्डिनेंस आ रहा था, उसको कलअदम किया गया था। चीफ जस्टिस ने दरियाफ्त किया कि क्या इस फैसले को चैलेंज किया गया। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने बताया कि मेरे ख्याल में ये फ़ैसला चैलेंज नहीं हुआ, ये हतमी हो चुका है, जिसमें पीका के सेक्शन 20 को कलअदम करार दिया था। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा कि प्राइवेसी में मुदाखलत के नाम पर सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाती है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दी कि गलत इस्तेमाल तो बेहतरीन किस्म के कानून का भी हो जाता है। आप प्राइवेसी को क्वालिफाई कैसे करेंगे? क्या कोई आपकी तस्वीर आपके कमरे या वाशरूम में बना सकता है? मुझे लगता है कि इस पर आप भी कहेंगे ऐसा नहीं हो सकता, ये हद के इज़्ज़त का मामला नहीं है, प्राइवेसी के रह जाता है। चीफ जस्टिस काजी फ़ैज़ साहब ने मज़ीद बताया कि जस्टिस अतर मिनल्ला के हाई कोर्ट वाले फैसले में प्राइवेसी पर बात नहीं की गई। आप चाहते हैं हम 184(3) में सुनते हुए इसकी तशरीह करें। क्या आपके बच्चे की कोई तस्वीर ले तो आप इजाज़त देंगे? बच्चा पार्क में भी हो तो क्या आप उसकी इजाज़त देंगे? बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि ये मामला सेक्शन 24 साइबर स्टॉकिंग से मुतल्लिक है, ये इसमें शामिल है। उस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि अदालत किसी शिक को कलअदम कर सकती है या इसकी तशरीह कर सकती है। प्रेस एसोसिएशन के वकील ने अपने दलाल जारी रखते हुए कहा कि नवाज शरीफ और इमरान खान के दौर में सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ कानून का इस्तेमाल हुआ, मौजूदा दौर में फिर उसी मामले पर आपके सामने हों। चीफ जस्टिस ने इस्तफ़सार किया कि आप FIA को तालीम तो दे सकते हैं, क्या इस कानून का क्या मकसद है? वकील ने बताया कि FIA सहाफ़ी को ऐसे गिरफ़्तार नहीं कर सकती, FIA ख़ुद से मुकदमा दर्ज नहीं कर सकती। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने जजेस मुहिम पर सहाफ़ियों को भेजे नोटिस पढ़ कर सुनाते हुए कहा कि शिकायत का मुद्दई FIA का अपना अफसर है। चीफ जस्टिस ने मज़ीद दरियाफ्त किया कि क्या इस मामले में कानून की खिलाफ वर्जी की गई? ये तो ज़ाब्ता फ़ौजदारी की दफ़ा 160 के तहत नोटिस है, ये तो FIR के अंदराज से पहले का नोटिस है। ऐसा नोटिस तो कल को मुझे मिल सकता है, आप क्यों खुद से तसव्वुर कर रहे हैं कि वो FIR दर्ज करेंगे? कई बार ऊपर से बहुत प्रेशर आ जाता है, अफसर प्रेशर हटाने के लिए नोटिस दे देता है मगर FIR नहीं काटता, गिरफ़्तार भी नहीं करता। इस नोटिस में तो वो बतौर गवाह भी किसी को बुला सकते हैं,
اگر کوئی چیز آپ غیر قانونی دکھائیں گے تو ہی اسے ہم کالعدم کریں گے، ہم ایک قانونی عمل کو کالعدم نہیں کریں گے۔ بیرسٹر صلاح الدین نے کہا کہ نوٹس کے ساتھ مقدمہ کی مکمل تفصیل فراہم کرنا ضروری ہے، مجھے اگر پولیس اسٹیشن بلایا جاتا ہے تو پہلے وجوہات بتانی ہوں گی۔ قاضی فیصل صاحب کا کہنا تھا کہ آپ کہتے ہیں طلب کیے جانے سے پہلے ایف آئی آر لازمی ہے، ہو سکتا ہے وہ افسر ایف آئی آر سے پہلے ہی آپ کو حقائق کی تصدیق کے لیے بلا رہا ہو۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے ریمارکس دیے کہ ایف آئی آر کے اندراج کا معاملہ پہلے آتا ہے، طلبی بعد میں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ پھر آپ یہ چاہتے ہیں کہ نوٹس 160 کی جگہ سیکشن 157 کا ہونا چاہیے۔ اس پر بیرسٹر صلاح الدین نے بتایا کہ اگر ایف آئی آر درج ہو چکی ہو تو ہی نوٹس آ سکتا ہے۔ بعد ازاں عدالت نے آئندہ سماعت تک ایف آئی اے کو صحافیوں کی گرفتاری سے روکتے ہوئے کیس کی سماعت کو 2 اپریل تک ملتوی کر دیا، اور عدالت نے کہا کہ 2 اپریل کو ہم اس پر تفصیل سے سنیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ نوٹس آگے چل کے کس طرف جاتا ہے۔ اچھا، پہلے تو میں آپ کو پاکستان بار کونسل کی حد تک بتا دوں، آج کی ہی یہ پریس ریلیز ہے پاکستان بار کونسل نے جاری کی ہے۔ مسٹر ریاضت علی سحر یہ وائس چیئرمین ہے، ریاضت علی سحر، اور ایگزیکٹو کمیٹی کے چیئرمین ہیں فاروق ایچ نائک۔ یہ مشترکہ ان کی جانب سے جاری کیا گیا ہے، اور اس میں جو ججز کے الزامات ہیں یا ججز کی جانب سے جو دعویٰ کیا گیا ہے اس کی حوالے سے کنسرن کا اظہار کیا ہے، اور ساتھ کہا گیا کہ دی ایلیگیشنز آف انٹرفیئرنس اینڈ انٹیمیڈیشن آر significant and call for a thorough inquiry investigation conducted by a proper committee comprising of at least 3 senior judges of Supreme Court constituted by the Honorable Chief Justice of Pakistan کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے 3 سینئر سپریم کورٹ کے ججز پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی جائے جو ان الزامات کی انکوائری کرے اور انویسٹیگیشن کرے۔ یہ عدالت سے استدعا کی گئی ہے، اور یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے استدعا کی گئی ہے پاکستان بار کونسل کی جانب سے۔ دوسری جانب ایک پریس ریلیز جاری کی ہے پنجاب بار کونسل نے۔ پنجاب بار کونسل کی جانب سے کہا گیا کہ جی سپریم کورٹ آف پاکستان فوری اس پر نوٹس لے۔ حالیہ اسلام آباد کے 6 ججز کے خط کے مطابق خفیہ اداروں کی جانب سے عدالتی امور میں مداخلت قابل مذمت ہے، جو کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ تمام ججز صاحبان کو چاہیے کہ وہ اپنے فرائض منصبی مکمل طور پر آئین اور قانون کے مطابق سر انجام دیں، اور کسی شخص یا ادارے کی جانب سے عدالتی امور میں مداخلت پر بروقت قانون کے مطابق قدم اٹھائیں۔ یہ بھی پریس ریلیز ہے۔ کامران بشیر مغل ہیں وائس چیئرمین ہیں، اور پیر عمران اکرم بودلہ ہیں یہ چیئرمین ہیں ایگزیکٹو کمیٹی کا۔ یہ بھی جو پنجاب بار کونسل میں بھی جو حکومتی پارٹی ہے وہ احسن بھون صاحب اور اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں، جبکہ پاکستان بار کونسل میں بھی انہی کی حکومت ہے یا انہی کے پاس اقتدار ہے۔ یہ پنجاب بار کونسل کا بھی انہوں نے جاری کیا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب بار کونسل میں ایک تو پہلے انہوں نے سپریم کورٹ سے کہا کہ نوٹس لیا جائے یہ جو الزامات ہیں۔ آگے انہوں نے جو باقی جو پریس ریلیز یا اعلامیہ یا ریزولوشن مختلف بار ایسوسیشن بار کونسل کے آئے ان سے ہٹ کے بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب بار کونسل ملک میں آئین و قانون کی بالادستی اور آئینی اداروں کے تحفظ کے لیے ہر اول دستے کا کردار ادا کرے گی۔ عدلیہ کے خط پر بھی تحقیقات ہونی چاہیے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کو اس خط پر مکمل انکوائری کروانی چاہیے، اور اسٹیبلشمنٹ بھی قومی ادارہ ہے اور اس پر الزام لگانا آسان ہو گیا ہے۔ جو بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتا ہے تو وہ راتوں رات مشہور ہو جاتا ہے۔ اس پر بھی سنجیدگی کے ساتھ تحقیقات کرانا چاہیے۔ اس ایشو پر وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل نے ہنگامی اجلاس 30 مارچ کو طلب کیا ہے۔ اس معاملے کے اوپر 30 مارچ کو اجلاس طلب کیا گیا ہے وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل کی جانب سے کہ جی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں تو قاضی فیصل صاحب بڑے سخت ناراض ہوئے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کوئی چیز نہیں ہوتی، اسٹیبلشمنٹ کوئی اتھارٹی نہیں ہے، تو یہ ایک ٹرم ایسے یوز نہیں ہونی چاہیے۔ اداروں کا جو بھی ادارہ ہے اس کا نام لیا جائے، یہ قاضی فیصل صاحب فرماتے ہیں۔ بہرحال تو چونکہ پنجاب بار کونسل نے اپنی جو پریس ریلیز ہے اس میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کی بات کی ہے، اور 30 مارچ کو انہوں نے اس پر اجلاس طلب کیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج فل کورٹ اجلاس تھا جو کئی گھنٹے چلا، 2 گھنٹے اور 12 منٹ تک یہ اجلاس جاری رہا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور اس میں بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی تھیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں صحافیوں کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ جو فل کورٹ کا ماحول ہے وہ بڑا گرم ہے، اور ساتھ چونکہ روزے کا ٹائم افطاری کا ہو گیا تھا اور افطاری کے وقت جج صاحبان چلے گئے اور کہا گیا جی کہ اجلاس ختم ہو گیا ہے اور کچھ دیر بعد اعلامیہ جاری کیا جائے گا۔ پھر 1 گھنٹہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے انتظار ہوتا رہا اور کوئی اعلامیہ جاری نہ ہوا۔ بالآخر جو یہ تفصیل سامنے آئی اور وہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے بھی اس کی تصدیق کی، اور جو صحافی ہیں
ان کا بھی تفصیل ان کی جانب سے بھی یہ دعویٰ کیا گیا کہ چیف جسٹس آف پاکستان سے کل دن 2 بجے چیف جسٹس آف پاکستان سے شہباز شریف کے ساتھ اعظم نذیر تارڑ صاحب جو کہ وزیر قانون ہے اور اٹارنی جنرل آف پاکستان یہ ملاقات کریں گے۔ اور ساتھ صحافیوں کا یہ دعویٰ ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان کور کرتے ہیں کہ جی جو عدالت ہے، عدالت کی جانب سے سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو سپریم کورٹ کا فل کورٹ اجلاس تھا آج وقت کی قلت کے باعث، اب وقت کی قلت کہہ سکتے ہیں یا کسی بھی پوائنٹ پر جو معزز ججز ہیں ان کا اکتفا نہ ہو سکا، اور اس بنیاد پر آج بغیر کسی فیصلے کے اجلاس ختم ہو گیا۔ اور اب یہ خبر ہے کہ کل دوبارہ اجلاس ہوگا اور معزز ججز دوبارہ کل بیٹھیں گے اور کل دیکھا جائے گا کہ کس طریقے سے سارے معاملے کو لے کے چلنا ہے، کس طریقے سے آگے بڑھنا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان سے شہباز شریف کی ملاقات اس وقت میں جب ہائی کورٹ کے 6 ججز ایگزیکٹو کے حوالے سے اپنے کنسرن شو کر رہے ہوں اور ایگزیکٹو ہیڈ جوڈیشری کے ہیڈ سے ملاقات کرے، تو بہت ساری چیزیں ہیں اور امید کرتے ہیں کہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں، معاملات بہتر ہوں اور معاملات حل کی طرف جائیں، اور پاکستان میں ہمیشہ کے لیے آئین کی بالادستی ہو، جمہوریت کی بالادستی ہو اور رول آف لا ہو، اور عوام کے مطابق، عوام کی مرضی سے، عوام کی منشا سے، عوام کے چوزن ریپرزنٹیٹو ملک کے معاملات کو چلائیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔